عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا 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 الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. إلا الله، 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 لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله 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 الله
الله هو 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. تمام اسلامی بھائی گنبد خضرا کا تصور باندھ کر بارہ بارہ بار درود پاک پڑھ لیں. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. مجھے مجھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اب انشاءاللہ تعالی دعا مانگی جائے گی. تمام اسلامی بھائی اپنے ہاتھوں کو اس طرح اٹھائیں کہ سینے کی سیدھ میں رہیں یا کندھوں کی سیدھ میں یا چہرے کی سیدھ میں، یہ اتنے بلند ہو جائیں کہ ہاتھوں کی بغلوں کی سفیدی نظر آئے. تمام صورتوں میں اس کا رخ، ہتھیلیوں کا رخ آسمان کی طرف ہونا چاہیے. آمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء واشرف المرسلین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہم یسر لنا امور الدین والدنیا والآخرة الفوز بالجنة والنجاة من النار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أيه میرے ساتھ مل کر مناجات کے چند اشعار میں شامل ہو جائیے. محبت میں اپنی گمایا الہی نہ پاؤں میں اپنا بتایا الہی. رہوں بس تو بے خود میں تیری ولا میں رہوں بس تو بے خود میں تیری بلا میں. پلا جام ایسا پلایا الہی
پلا جام ایسا پلایا الہی، میں بیکار باتوں سے بچ کر ہمیشہ کروں تیری حمد و ثنا یا الہی. مسلمان ہے عطار تیری عطا سے، مسلمان ہے ہم سب بھی تیری عطا سے، ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی، ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی. یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا حنان یا منان یا دیان یا سبحان یا سلطان یا علی یا علیم یا حلیم یا عظیم یا کریم. تیرے گناہ گار، اس یہاں شعار، ہر طرح سے ناکارا اور بیکار بندے، مولا تیری بارگاہ میں اپنے گناہوں سے لتھڑے ہوئے گندے کالے ہاتھوں کو لیے، کالے سیاہ چہروں کو لیے حاضر ہیں. مولا سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک کہ ہمارا جسم گناہوں کے اندر غرق ہے، ذہن نہ جانے کن کن گناہوں کے متعلق اور کن کن معاملات کے متعلق سوچتا رہتا ہے، ہماری آنکھیں نہ جانے کیا کیا دیکھتی ہیں، ان کانوں سے نہ جانے ہم کیا کیا سن لیتے ہیں، یہ ہماری زبان اس سے نہ جانے ہم کیا کیا بک ڈالتے ہیں، ہمارے ہاتھوں اور پیروں سے نہ جانے ہم کن کن ناجائز اور حرام کاموں کی طرف بعض اوقات یہ بڑھ جاتے ہیں. مولا تو رحیم ہے، تو کریم ہے، ہمارے اتنے گناہوں کے باوجود ہمیں تو رزق بھی دے رہا ہے، ہمیں تو کھلا بھی رہا ہے، ہمیں پلا بھی رہا ہے، ہمیں ہوا بھی دے رہا ہے، ہمیں صحت بھی تو نے دے رکھی ہے. مولا تجھے تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اور رخ روشن کا صدقہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہماری حتمی بخشش و مغفرت کر دے. مولا کریم یا رحم الراحمین ہمیں معاف کر دے، ہر گناہ قصدن کیا ہے اس کا بھی اقرار ہے، بندہ بدکار ہوں، بے حد ذلیل و خوار ہوں، مغفرت فرما الہی، تو خدا غفار ہے. تو نے دنیا میں بھی عیبوں کو چھپایا یا خدا، حشر میں بھی لاج رکھنا، تو خدا ستار ہے. مولا ہمارے عیبوں پر پردہ بھی ڈال دے اور ہمارے عیبوں کو اور ہمارے گناہوں کو معاف بھی فرما دے. یا اللہ ہمارے والدین کی بھی مغفرت فرما. یا اللہ جو ہمارے والدین انتقال کر چکے ہیں ان کی قبروں کو نور علی نور فرما دے، جو ہمارے والدین حیات ہیں انہیں صحت کے ساتھ دراز عمر بالخیر عطا فرما، عافیت نصیب فرما، آپ محتاجی عطا فرما، ہمیں ان کی خدمت کی توفیق عطا فرما. مولا انہیں ہم سے راضی فرما. یا اللہ ہمارے گھر والوں کی، ہمارے بچوں کی مغفرت فرما، ہمارے دوست احباب، عزیز رشتہ دار، بہن بھائیوں، پڑوسیوں، نمازیوں، ہمارے بچوں کی مغفرت فرما، ہمارے مرحوم نمازیوں کی مغفرت فرما. یا اللہ جتنے اسلامی بھائی اس اجتماع میں حاضر ہیں، جتنے مدنی چینل کے ناظرین یہ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، تیرے بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے، مولا آج ہم نے رزق حلال پر بیان سنا، مولا حلال اور آسان روزیاں غیب سے عطا فرما دے. یا اللہ رزق کے دروازے ہم پر غیب سے کھول دے، حلال آسان وسیع کشادہ رزق عطا فرما، اور مولا جو تو عطا فرمائے اسے تیری راہ میں خرچ کرنے کی توفیق بھی عطا فرما دے. مولا شبے کے مال سے بھی بچا لے، یا اللہ حرام کے لقمے سے بھی بچا لے، یا اللہ قناعت کی دولت بھی عطا فرما دے. ہم سب کی تنگ دستیاں، قرض داریاں، ناچاکیاں، مقدمے بازیاں، پریشانیاں، بیماریاں، بے اولادیاں، بے روزگاریاں دور فرما کر ہم سب کے روزی روزگار، دکانوں، کارخانوں، مکانوں، کمائیوں میں وسعتیں برکتیں عطا فرما. یا اللہ ہم سب کی جان، مال، عزت، آبرو، ہم سب کے ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرما. مولا اس سال ہم سب کو بھی حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمانا، سال میں کئی کئی بار میٹھا مدینہ دکھا دینا. یا اللہ ایمان پہ دے موت، مدینے کی گلی میں مدفن ہمارے محبوب کے قدموں میں بنا دے. یا اللہ اسلام کا بول بالا کر دے، دشمنان اسلام کا منہ کالا کر دے. یا اللہ
پاکستان کو استحکام، سالمیت اور ترقی نصیب فرما، شہر کراچی اور تمام چھوٹے بڑے شہروں کو مولا امن کا گہوارہ بنا، یا اللہ امن کا گہوارہ بنا دے، مولا امن کا گہوارہ بنا دے۔ قبلہ شیخ طریقت امیر اہل سنت اور تمام علماء مشایخ اہل سنت کا سایہ دائم ہم پر قائم و دائم فرما، امیر اہل سنت کے فرامین کے مطابق ہمیں دعوت اسلامی کا مدنی کام کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ پوری دنیا میں جہاں کہیں پر بھی اسلامی بھائی اسلامی بہنیں دعوت اسلامی کے مدنی کاموں میں مشغول ہیں، مولا کریم انہیں دن گیارہویں رات بارہویں ترقیہ نصیب فرما، عروج نصیب فرما، ہمت عطا فرما، استقامت عطا فرما، مدد فرما، مددگار پیدا فرما، روح القدس سیدنا جبریل امین علیہ السلام کے ذریعے مدد فرما۔ بالخصوص جو آئندہ اتوار ٹیلی تھون ہونے کے لیے جا رہا ہے، اس میں مولا کریم رحم الرحمین جو اسلامی بھائی کوششیں کر رہے ہیں، مولا انہیں دعائے امیر اہل سنت کا حصہ عطا فرما اور ہمیں اس کے لیے خوب کوششیں کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی محمد و علی محمد بیذن رحمت اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ دعا کے اختتام سے پہلے ایک ازالہ کرنا چاہتا ہوں کہ بیان میں میں نے یہ کہہ دیا غالباً کہ جب سو کر اٹھیں گے تو وضو ٹوٹے گا، اس طرح نہیں ہے، میری یہاں توجہ دلائی گئی ہے کہ سو کر اٹھنے سے نہیں بلکہ نمبر ایک غفلت کے طاری ہونے اور نمبر دو دونوں سورین میں سے ایک سورین کے اٹھ جانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ نماز کے احکام کا حوالہ اس میں دیا گیا ہے، تو یہ جو میری غلطی تھی اس کو آپ درست کر لیں۔ ہاں جو ثواب ہے وہ اس پر ملے گا، اٹھنے تک ملے گا، اور اٹھ کر جو دعا قبول ہونے کی وہ بھی ثواب یہ دیا جائے گا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تمام اسلامی بھائی نماز عشاء با جماعت ادا کر کے جائیے۔ مدینے کے زائر سلام ان سے کہنا، مدینے کے زائر سلام ان سے کہنا، تڑپتے ہیں تیرے غلام ان سے کہنا، تڑپتے ہیں تیرے غلام ان سے کہنا، مدینے کے زائر سلام ان سے کہنا، بڑی چاہتوں سے ہے اس در کو پایا، بڑی چاہتوں سے ہے اس در کو پایا، پڑا ہی رہوں در نہ چھوٹے تمہارا، اور نہ جاؤں گا اب تشنا گا ان سے کہنا، مدینے کے زائر سلام سے کہنا، تڑپتے ہیں تیرے غلام سے کہنا، اسی آرزو میں گزرتے رہے دل، اسی آرزو سلام سے کہنا، تڑپتے ہیں تیرے
سلام سے کہنا مجلس کے اختتام کی دعا پڑھ لیجیے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے. تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے.